الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. کل کے سبق میں اللہ تعالیٰ نے انسانیت کو ان کے انجام کی طرف اور دنیا کے اختتام کی طرف توجہ دلائی کہ اقترب للناس حسابهم، قریب آ گیا ہے لوگوں کے حساب کا وقت یعنی قیامت کا وقت، اور تمہاری کیفیت یہ ہے کہ وہم فی غفلت معرضون، تم غفلت میں دھوکے میں منہ موڑ کر قرآن و سنت سے اپنی زندگی کے ایام پورے کر رہے ہو جو کہ سراسر دنیاوی اور اخروی طور پر ہلاکت کا سبب ہے۔ آج کے سبق میں اللہ تعالی نے ایک بہت ہی اہم مسئلے کی طرف توجہ دلائی ہے کہ یہ جو مشرکین شروع دن سے لے کر آج تک جس مسئلے پر بحث کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، یاد رکھنا یہ عقیدہ یہ نظریہ کہ جو نبی ہوتے ہیں انبیاء ہوتے ہیں وہ انسان نہیں ہوتے، یہ نظریہ اہل ایمان کا نہیں ہے، یہ نظریہ اہل ایمان کا نہیں ہے، یہ نظریہ شروع دن سے لے کے آج تک مشرکین کا رہا ہے۔ انہوں نے انبیاء کے ساتھ جو بحث مباحثہ اور ضد اور ہڈ درمی شروع کر رکھی تھی اس کی بیس ہی یہ تھی کہ تم نبی کہاں سے آئے، تم تو انسان ہو، اور جو انسان ہوتا ہے وہ رسول نہیں ہوتا، اور جو رسول ہوتا ہے وہ انسان نہیں ہوتا۔ اس کی بیسیوں مثالیں میں آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں۔ تو بہت ہی مشہور و معروف سورت ہے سورہ یاسین، اس کا ایک حوالہ پیش کرتا ہوں، وہ اس لیے کہ سورہ یاسین عام طور پہ ہم گھروں میں پڑھتے بھی ہیں تو آپ آسانی سے جا کے وہ حوالہ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ جاؤ اندر چلے جاؤ، بھاگ جاؤ۔ تو سورہ یاسین کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے ایک بستی کی طرف انبیاء بھیجے ان بستی والوں کی ہدایت کے لیے، تو انہوں نے ان نبیوں کو جھٹلا دیا، تو ہم نے پھر ان دو کے ساتھ تیسرے کو مزید قوت بنا کے بھیجا۔ وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ، اب بیان کریں بستی والوں کا تذکرہ، اِذْ جَاءَ الْمُرْسَلُونَ، جن کی طرف ہم نے رسول بھیجے، اِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ،
دو رسول تھے فکذبوہما تو انہوں نے ان دونوں کو جھٹلا دیا تو ہم نے کیا کیا فعززنا عزت دی ان کو بثالثین تیسرے رسول کے ذریعے اور تینوں کو بھیجا تو قوم والوں نے کہا ما انتم نہیں ہو تم الا بشر مثلنا تم تو ہماری طرح کے انسان ہو ہم تمہیں رسول کیسے مان لیں اب بات سمجھ آ رہی انہوں نے کیا کہا کہ ما انتم الا نہیں ہو تم مگر بشر مثلنا ہماری طرح کے انسان ہو اور انسان تو نبی ہو ہی نہیں سکتا جو نبی ہو وہ انسان ہو ہی نہیں سکتا تو تمہیں ہم کس طرح نبی مان لیں تم تو ہماری طرح کے انسان ہو تو اس طرح کے بیسیوں حوالے ہیں قرآن کریم میں تو اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے کا حل نازل کر دی اور فرمایا وَمَا رُسَلْنَا قَبْلَكَ او میرا پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو مشرک اعتراض کرتے ہیں کہ ہم تجھے رسول نہیں مانتے ہم تجھے نبی نہیں مانتے جی کیوں نہیں مانتے اس لیے کہ تو انسان ہے جس طرح ہم انسان ہیں تو بھی انسان ہے جو انسان ہو وہ نبی نہیں ہوتا جو نبی ہو وہ انسان نہیں ہوتا میرا پیغمبر وما ارسلنا قبلک ہم نے تجھ سے پہلے جتنے بھی رسول بھیجے الا رجالن وہ سب کے سب مرد تھے انسان تھے نوحی الیہم ان کی طرف وحی آتی تھی اللہ کی جانب سے فاسألوا اہل الذکر فاسألوا اہل الذکر ان مشرکوں سے کہو کہ اگر تمہیں یقین نہیں ہے نا تو جن کے اشاروں پہ تم ناچ رہے ہو نا یہودیوں اور عیسائیوں کے انہی سے پوچھ لو فاسألوا سوال کرو پوچھو اہل ذکر اہل کتاب سے پوچھو یہی تمہیں بھیجتے ہیں نا جاؤ یہ سوال کرو اگر یہ نبی ہے جاؤ یہ سوال تو انہی سے پوچھو کہ جو نبی آئے تھے پہلے بنی اسرائیل میں کیا وہ انسان تھے یا نہیں تھے اگر وہ انسان نہیں تھے اللہ کی نوری مخلوق تھی تو ان بےمانوں سے پوچھو پھر تم قتل کس کو کرتے رہے تم نے تو نبیوں کو قتل نہیں کیا تم نے پیغمبروں کو ذبح نہیں کیا تم نے پیغمبروں کو شہید نہیں کیا اور اگر وہ نوری تھے تو تم کس کو شہید کرتے رہے جبریل تو ساری زندگی تم سے پکڑا نہیں گیا قرآن کریم میں ہی کہتے ہیں نا یہودی کہتے تھے کہ جبریل کا نام ہمارے سامنے مت لیا کرو یہ فرشتہ ہمارا دشمن کیوں تمہارا کیوں دشمن ہے تو کہتے اس لیے ہمارا دشمن ہے کہ یہ ہمیشہ ہم پر عذاب ہی لے کے آتا رہا کچھ چنگا کام اس نے نہیں کیتا ہم پہ عذاب ہی لاتا رہا لہٰذا ہماری اس سے کوئی تعلق داری نہیں ہے تو وہ تو تم سے پکڑا نہیں گیا اور تم نے کئی نبیوں کو شہید کیا ہے کئی انبیاءوں کو تم نے شہید کیا ہے اللہ کہتا ہے انہی سے پوچھو اور آج کل کا ہمارا صوفی ملا وہ بھی اسی طرف چل پڑا وہ بھی کہتا ہے کہ نہیں نبی کو بشر کہنا نبی کی توہین ہے او بشریت تو انبیاؤں کے معراج ہوا کرتے ہیں اچھا میں ایک چھوٹی سی بات کرتا ہوں ہم جب اپنی بات کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں اللہ نے انسان کو کیا بنایا اشرف المخلوقات کہتے ہیں کہ نہیں کیا بنایا اشرف المخلوقات اشرف المخلوقات کے مطلب کا پتہ ہے جتنی مخلوقات ہیں نا جتنی اللہ کے بعد جتنی مخلوقات ہیں اللہ تو خالق ہے نا باقی سب مخلوق ہے تو اللہ کی ذات کے علاوہ جتنی مخلوقات ہیں
ان سب سے جو اعلیٰ ہے نا اسے اشرف کہتے ہیں، یعنی اشرف المخلوقات، جی مخلوقات میں سب سے اعلیٰ۔ دیکھو مت وجی صوفی دی اپنے آپ نو کہندا ہے مخلوقات میں سب سے اعلیٰ، تے پھر او جڑا اعلیٰ درجہ او دے وچ انبیاء نو نہیں مندا، نہیں سمجھ آئی؟ کہتا ہے کہ نبی بشر نہیں، جو بشر ہے وہ اشرف المخلوقات ہے۔ اب جو مخلوقات میں اشرف ہے تو مخلوقات میں تو فرشتے بھی ہیں، ہیں کہ نہیں؟ فرشتے بھی ہیں، اور فرشتوں کی جنس کیا ہے؟ نور، ٹھیک ہے۔ انسان کی جنس کیا ہے؟ مٹی، ایسے ہی ہے نا۔ جنات کی جنس کیا ہے؟ آگ۔ ان سب سے اعلیٰ تم نے اپنے آپ کو مانا، اور نبیوں کو رکھا نور میں، خود تم اشرف المخلوقات ہو، اور پیغمبروں کا درجہ کم کر دیا تم نے۔ انسان ہونا یہ بے عزتی کی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے سب سے اعلیٰ بنایا اسے، اسے بنا کے چھ قسمیں کھائی ہیں۔ والتین زیتون طور سینین ھذا البلد الامین، چار قسموں کے بعد پھر کہا لقد، حرف قد پر جب لام تاکید کا آئے نا تو اللہ کی ذات کی دو قسمیں اور بنتی ہیں۔ چھ قسمیں کھا کے اس نے کہا خلقنا الانسان فی احسن تقویم۔ اب آپ سمجھ آئیے، مارسلنا قبلک الا رجالا نوحی الیہم فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تم جانتے نہیں تو اہل کتاب سے پوچھ لو۔ اب دوسری بات، نوری نوری کھاتے نہیں پیتے نہیں، کھاتے ہیں کھاتے نہیں پیتے نہیں، اللہ کہتے ہیں میں نے کوئی نبی ایسا پیدا ہی نہیں کیا، ما جعلناہم جسدن الا یاکلون الطعام، میں نے کسی نبی کو ایسا جسم دیا ہی نہیں جو کھائے نہ پیے نہ۔ وہ تو کھاتے پیتے تھے، جس طرح تم کھاتے پیتے ہو وہ بھی کھاتے پیتے۔ اور سمجھ آئیے بات۔ دوسری بات، صوفی کہتا ہے وہ دنیا سے گئے نہیں، پردہ کر گئے ہیں، زندہ ہیں پر ہماری آنکھوں کے آگے پردے ہو گئے ہیں۔ اللہ کہتا ہے ما کانو خالدین، ہم نے کسی نبی کو اتنی زندگی نہیں دی کہ وہ ہمیشہ زندہ رہے، موت تو حق کی راہ ہے، کل نفس ذائقہ الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ موت ایمان والے کے لیے حق کا پیغام ہے، موت ایمان والے کے لیے اللہ کی ملاقات کا سبب ہے، موت ایمان والے کے لیے کامیابی کی پہلی دلیل ہے۔ اس لیے اللہ فرماتے ہیں ما جعلناہم جسدا الا یاکلون الطعام ولا وما کانوا خالدین، میں جن نبیوں کو میں نے بھیجا ہے وہ سارے کھاتے پیتے تھے اور اپنے ٹائم پر انہیں موت بھی آ گئی۔ اچھا صوفی نے یہ باتیں کر کر کے نا عام لوگوں کے ذہنوں میں بٹھا دیا ہے کہ موت کا لفظ نبی کے لیے استعمال کریں تو یہ اس کی توہین ہے۔ سمجھے بات، یہ نبی کی توہین ہے۔ اس صوفی سے پوچھے میرے نبی کی عمر کتنی تھی، آئے گا 63 سال، ٹھیک ہے، اور حیات آئے گا ابھی تک زندہ، ابھی تک زندہ۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ نبی اللہ کا قاصد ہوتا ہے، نمائندہ ہوتا ہے، پیغام رساں ہوتا ہے،
اسی لیے اسے کہتے ہیں پیغامبر. یہ جو پیغمبر ہم تیزی سے بولتے ہیں نا، اصل میں یہ کیا لفظ ہے؟ پیغامبر، پیغام ڈلیور کرنے والا، اللہ سے پیغام لے کے آگے ڈلیور کرتا ہے. اور بات سمجھ آ گئی؟ نہ وہ اللہ کی قدرت کا خالق ہوتا ہے، نہ وہ اللہ کی قدرت میں کچھ تصرف کر سکتا ہوتا ہے، کچھ نہیں کر سکتا. وہ اللہ تعالیٰ کا نمائندہ ہے، وہ اللہ تعالیٰ کا نمائندہ ہے. دیکھیے گا، میں قرآن کریم ہی سے ایک مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور مجھے امید سعید ہے کہ وہ بات آپ کو سمجھ آ جائے گی. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے اعلان کروایا، اپنے نبی سے کیا کروایا؟ اعلان کروایا. ایک تو اعلان یہ کروایا کہ میرا نبی، اعلان کر کے کہہ دیجئے کیا کہوں مولا، کہہ دے کہ انی لا املک لکم ذرا ولا رشدا. سورہ جن ہے، اور سورہ جن کی آیت نمبر 21 ہے. کل کہہ دیجئے میرا پیغمبر، انی لا عمل کو، لا عمل کو، لا عمل کو، کہ میرا پیغمبر انی لا عمل کو، میں اختیار نہیں رکھتا کس بات کا، لا قوم ذرا ولا رشدا، میں محمد اختیار نہیں رکھتا کہ تمہیں رائی برابر نفع دے سکوں یا نقصان دے سکوں. قرآن کریم، میں نہیں اختیار رکھتا. جی صوفی کیا کہتا ہے؟ برد جولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. قرآن کہتا ہے انی لا املک لکم ذرا ولا رشدا. او لوگو، میں رائی برابر بھی اختیار نہیں رکھتا کس بات کا، کہ میں تمہیں رائی برابر نفع دے سکوں یا نقصان دے سکوں. اب آپ سمجھا گئے؟ دوسرا اعلان، چلو جی ہمیں تو نہیں دے سکتے، پر اپنی ذات کے بارے میں نفع اور نقصان کے مالک تو ہوں گے. اللہ نے دوسرا اعلان کروا دیا، کہے میرا پیغمبر، کہے میرا پاک پیغمبر، کیا کہوں اللہ، لا عمل کو لنفسی نفع ولا ضرا، میں محمد اپنی جان کے بارے میں بھی نفع نقصان کا اختیار نہیں رکھتا. قرآن، اب قرآن سچا کہ صوفی؟ بولو تو صحیح ہے. قرآن سچا کہ صوفی؟ صوفی تے ٹکر سیدھا کردا ہے پیا دم بدم. قرآن بڑا، شیخ غلام اللہ خان علیہ رحمت کہا کرتے تھے کہ قرآن پچدا نہیں، جے پچ جائے تو پھر کوئی اور چیز بندے نو سکون نہیں دیتی. پہلی بات تو یہ کہ قرآن نہیں پچتا، سیدھی سیدھی گل کرتا ہے نا، ایک دونی دونی دو دونی چار، کتنی سیدھی گل ہے. دو اعلان کروائے، پہلا اعلان میرا نبی کہ کل انی لا املک لکم نفع ولا رشدا، میں تمہیں نفع اور نقصان دینے کا اختیار نہیں رکھتا. پھر کہا لا املک لنفسی نفع ولا ذرا، میں اپنی ذات کو بھی نفع اور نقصان نہیں دے سکتا. اب تیسری بات، سورہ انعام کی آیت نمبر 50 میں پھر اعلان کروایا، کل کہے او میرا پیغمبر، لا قول لکم اندی
خزائن اللہ، میں محمد کول اللہ دے خزانے کوئی نہیں، ولا اعلم الغیب نہ ہی میں چھپے راز جاننا اللہ دے، انی لا قول لکم انی ملک نہ ہی میں نوراں، میں کونا بشر مثلکم، میں تے انسان جس طرح تساں انسانو، فرق کی ہے یوحا الیا، میں اللہ دا نمائندہ ہاں تے میرے اتے وہی آندی ہے، تہاڈے اتے کوئی نہیں آندی، جنس کے اعتبار سے جس طرح ہم انسان ہیں، امام الانبیاء بھی انسان تھے، مرتبے کے لحاظ سے ہم کیا چیز ہیں، 124,000 پیغمبر بھی ان کے قدموں کا مقابلہ نہیں کر سکتے، سمجھ آئیے بات؟ اب یہ کہنا دیکھو جی، یہ نبی ساڈے ورگا، یہ بھی ملا کی ایک اصطلاح ہے، چور دروازہ ہے، وہ لوگوں کے دلوں میں کیا ڈالتا ہے، دیکھو جی کہندے نے نبی ساڈے ورگا، ہم تو اپنے باپ کو بھی اپنے جیسا نہیں کہتے، اس کا بھی احترام کرتے ہیں، استاد کو بھی نہیں اپنے جیسا کہتے، ہم کہتے ہیں جنس کے اعتبار سے، جنس کے اور پٹھیا دے وچ اٹا بندیا نے نا، ایک ہی جنس ہے نا، ایک مسجد دے محراب وچ لگ جاندی ہے تے ایک لیٹرین وچ لگ جاندی ہے، جنس ہوئی ہے، اونوں ٹاکی نال محراب والے نوں پیا صاف کردا ہے، اپنی قمیض نال پیا صاف کردا ہے، تے لیٹرین والی جیڑی لگی ہے اودے کولوں اپنے کپڑے بچا کے پیا ننگدا ہے، سمجھو کہ نہیں، جنس کے اعتبار سے انسانیت میں انبیاء انسان ہیں، مرتبے کے لحاظ سے ہر بندے کا مرتبہ اونچا نیچا ہے، سب سے اوپر انبیاء، پھر انبیاؤں سے اوپر اللہ کے بعد، اللہ کے بعد اگر کسی کا مقام ہے 14 طبقوں میں، تو ہمارا ایمان ہے کہ وہ امام الانبیاء احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام ہے، اور کسی کا مقام نہیں، اب بات سمجھ آئیے کہ نہیں؟ وما ارسلنا قبلك الا رجالا نوحي اليهم فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا ياكلون الطعام وما كانوا خالدين. آج ایک مسئلہ تو آپ کو سمجھ آ گیا، ٹھیک ہے، یہ دو تین یہ ساتھی نوجوان نئے تھے، اس لیے میں نے تھوڑی وضاحت کی کہ بات سمجھ آ جائے، تو قرآن کریم یہ کتاب مبین ہے، ٹھیک ہے، فرقان ہے، فرقان کا مطلب ہوتا ہے کہ حق تے باطل نو نکھیڑ دین والی کتاب، مبین کا مطلب ہوتا ہے کہ اتنی واضح کہ پڑھیا لیا جے جاہل آدمی بھی قرآن سن لے تے او دے بھی دل وچ کر کر جائے، اونوں بھی سمجھ آ جائے، اتنا آسان ہے، آسان ہونے کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کہتے ہیں میں ٹل لا کے اینو سوکھا بنایا، میں ٹل لا کے اینو سوکھا بنایا، اتنی دنیا کی کوئی کتاب آسان نہیں ہے جتنا قرآن آسان ہے، صرف مسئلہ یہ ہے کہ اسے انابت دل میں رکھ کے سنا جائے، جب انابت رکھ کے کوئی سنتا ہے نا تو قرآن ہدایت بن کے اس کے اندر داخل ہو جاتا ہے، اور جب انابت نہ ہو تو یہ ہدایت نہیں بنتا، ضدی ہے، ٹھیک ہے، اور سب سے بڑھ کر عزت نفس قرآن کی ہے، کس طرح؟ یہ بھی ایک مثال آپ کو چلو بتا دوں، سمجھ آ جائے، قرآن ضدی ہے اور اپنی عزت جہاں سمجھتا ہے نا وہاں ٹکتا ہے، جہاں اس کی قدر نہ کی جائے یہ وہاں رہتا ہی نہیں، اسی تو پیٹھاں رپیر ہی نہیں ہے نا، بار بار یہ نہیں، حافظ قرآن 20 سال مسلے سنائے، 1 سال نہ سنائے اگلے سال پڑ جائے گا، یہ اس سینے میں رہتا ہی نہیں،
جہاں اس کی قدر نہ ہو. یہ اس سینے میں نہیں رہتا جہاں اس کی قدر نہ ہو. اسی لیے محدثین مفسرین نے لکھا ہے کہ حافظ قرآن پر قرآن کا حق یہ ہے کہ وہ روزانہ 3 پارے اس کو پڑھے, پھر یہ ٹکا رہتا ہے. جہاں اس کی تلاوت کرنا لوگ چھوڑ دیں, یہ رہتا ہی 20 سال مسلح سنانا رہا, یہ ٹکیا رہا. 21 سال مسلح سنانا چھڈیا سو, 22 سال رٹے پیا ماردا یاد نہیں ہوتا, یہ رہتا ہی. نمبر 2, قرآن کریم سمجھ نہیں آتا جب تک اسے سمجھنے کے لیے انابت پیدا نہ کی جائے. یاد رکھیو, ہدایت اسے ملتی ہے جس کے اندر انابت ہو. انابت کہتے ہیں حق کا متلاشی بن جانا اور اپنے آپ کو نیوٹرل کر لینا, مشرق پرستی کی قید سے نکل کر حق کا متلاشی بن کے اس کو سننا ہے کہ اللہ مجھے ہدایت مل جائے. تو یہ ہدایت بن کے گول گال کے اس کے دل میں جگہ بنا لیتا ہے. اور اگر اس سے انابت نہ رکھی جائے, خدا کی قسم یہ ہدایت بنتا ہی نہیں. ابو جہل نے دلوں نہیں منیا, سنیا بڑا ہے, یہ اتریا بھی نہیں. ابو جہل نے سنیا بڑا ہے, یہ ہدایت بن کے وہ دل چ اتریا. ایک دن ابو سفیان نے ابو جہل سے کہا کہ دونوں کلے بیٹھے ہاں, بیت اللہ تے یاسی دوواں اور تیسرا بندہ بھی کوئی نہیں, ایک گل تے دس, تے قسم چا بیت اللہ دے رب دی کہ جھوٹ نہیں بولے گا. انہیں آخیا گل کو صحیح پوچھی, بیٹھے کتھے ہاں, تے کدھرے ڈنڈی مارنی بھی پی جاندی ہے, تو قسم بھی بڑی بھاری دے بیٹھے ہیں, تے پوچھ. وہ آخیا سچی دسی محمد سچا ہے کہ جھوٹا؟ وہ بھتیجا سا ہے, سچی دسی بیت اللہ چ بیٹھے اللہ دے گھر چاہیے. جی ہم دل بھی پوچھنا ہے نا, پہلے ویخ ہاں سجے کھبے کو ہے کہ نہیں. انہیں کہا جی کوئی نہیں. انہیں کیا میں اپنی زندگی چڈا سچا ویخیا ہی کوئی. تے ابو سفیان نا ایک کری تربک گیا, ٹھنڈے پسینہ چھٹ پیا سو, تے آخر لگا جے سچا ایڈا ہے تے انہوں مندا کیوں نہیں؟ جے ایڈا سچا ہے تے مندا کیوں نہیں؟ آخ لگا جے من جان تے چدرا نہیں رہی, اور جے من جان تے چدرا نہیں رہی. ابو سفیان دے دل چ نکی جی تڑپ آئی کہ جے سچا ہے تے مینوں مان لینا چاہیے, تے قرآن او دے دل چ اتر گیا. فتح مکہ او دی ہدایت دا ذریعہ بن گیا, ہیں تے جے اس نہیں منیا تے قرآن ہدایت بن کے او دے دل چ لتھا نہیں. اب مکے دے کالے ابشی بلال دے دل چ وڑ گیا, تے ایو جیا وڑیا ہے کہ بلال ٹردا زمین آسان بھی ہے لیکن لاڈلا پیار کرنا پڑتا ہے. پیار کریے, محبت سے سنا جائے, محبت سے پڑھا جائے, محبت سے سمجھا جائے. تو خدا کی قسم یہی تو قرآن ہے, میرے نبی نے کہا جگڑالو ہے, قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے گا, اے میری تلاوت کرتا رہا ہے, یہ مجھے سنتا رہا ہے, یہ مجھے مجھ پہ عمل کرنے کی کوشش کرتا رہا ہے, یا اللہ انو بخش نہیں تو مینو اپنی کتاب ہی چکا جا. میرے نبی نے کہا جگڑالو ہے, قیامت کے دن یوں کھڑا ہو جائے گا. ہے پیار کرنے والی شے کہ نہیں؟ ہیں پیار کرن تو مراد یہ نہیں چم چم کے تے اوتے رکھ چھڑنا, مراد یہ ہے اسے پڑھنا, اسے سمجھنے کی کوشش کرنا, اس پہ عمل کرنے کی کوشش کرنا. اللہ ہماری نجات کا ذریعہ بنا دے. الحمدللہ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا.
اللہم حاسب حساب یا اللہ جتنے بیمار ہیں شفا کامل عاجلہ نصیب فرما، جتنے دنیا سے چلے گئے یا اللہ کی مغفرت فرما، اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما، قرآن و سنت کی خدمت اور اس کی محنت کی توفیق عطا فرما، صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر کی محمد و آلہ و اصحابہ اجمع برحمتک یا ارحم الراحمین.